Finally, spa ajo esatam dosidam. Spara saasuna ya ajo ekse ajo bara bara. Iba ta dura kita lingu veo ya. Ta dura dini ki akhir ka tu hari masruf asuraki. Ya ashki mahela safa mo ajo na mo surahus komi. Amo saina mo bara mati ke bara basha ke. Ta saina mo bara. Ya hiba kasma saina. Ilahi. Roy mati ajo na mo masruf. Acha ajo na mo masruf or kujitaliyo. بماشوم وش اجي موضوع سم ملاقات ادم اشا اجي كوجالي فروش كوزلا ديجلا دي كي بي اي تو هاش كو كيسبا غاني هتك تو ميسو ده هالو غاي سايت اي اسما ده ديكو بوسا تاكي اسما غاني غان كوشا هاش كاشي ديكو هيا هي ريم ده هي ريم مو كده بوليت بوليتا بوليت تاكي كيا كانا ما فراك اسما مو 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 هي شي بوي تروا واسا خبوتي مري ني بوشي مو كو ني شي كيا كانا ما كورو يا نا هات ريني اش رين تورو رين نا اسكو كو باتي كيا کانه مو بچنی که تو رانی چه مرگ بخیر تو رو ایفازه دو بچنی اچه های رینی زبردست زبردست چلو ٹھیک شد دیگه سپاه بوشکی بیسی اجے تاندرو تان زمین و تان جگہ لوان پدت کی تحس کیا قسم جگہ میں جنت جنت ان جنت نے جنت گما اچ ما خصوصیت اس کی پورا دنیا موش کے اجے نے منشور ہوا کہ اچ ما تو دی اس جام تو سے کہ بو تو تنا درو روی دی بو تو تنا رو اس نی اچھا اخی زبردست ماشاءاللہ اجے دان لو پرائی ہے کیا شک نہیں کی اجے بو مشہور موش اجے اس سوال وکوس اس پا کیا کی ویڈیو سوز ہے اس پچ میں نے نوشلی شتا اس پر ویڈیو نہ گلبس کو دا فات کو ویڈیو کو کیا ویڈیو نہیں سوز نو اس کو بڑا تو کیا رکھ مست کہ برو واش کی گئی اس کو ناظرین اند کیا رس اب سے تے کیا نو اب سے تے زندہ باد رما بس ہے ہاتھ تک لیش پتی ما بچے بنیا ہاتھ میں ما بیٹی ما بیٹی کو کو بچے بنیا تو تم ما تن ران کو میں اب بس بو سو کو کو جا کی خدای بس کیا کی مقصد سے خدای بس مقصد پورا کرا خدای بس تے ہو جنت رہ رہا خدای بس ان تتن پورا کیا کی ایسے ہوتا ہے تو ہم لوگ تم کو لکھتا ہوں نا امین اچھا مطلب تو اس پر ناظر جان تیرا سان کی ہمیں تن چینل لوگور ہمیں تن ویڈیو ان لوگور ہمیں تن چینل سبسکرائب کرو صحیح نا تم پھل گور تا بیٹھی ہاں کہ لوتا ہی اب اسے زندہ باد کو ہاں اتے کہیں کہ نہیں زندہ باد کو نہ تے باقی نہیں تے نہیں کہ نہیں زندہ باد کو کہ ما بیٹھی ہوا کہ لوتا ہی سا پیسے کو ما جا کو ما پیسے تن ہاس کو سامو می کیا جیو نو بیٹھی کی تسی رہے اچھا میں بیٹھی ہوں کہ تی کہنے سے نہریں کہ نہریں تے پھیلا کو کو ما اور امی کے اس می می وزیر جو تن تیرے میں می علم جو تن تیرے میں ما مو پورا موبائل موبائل تے پھیلا کو جو پدت کنا تو کروش دلیا تانو نی تانو بنیو سو چکرو گت کی را پشنی چنل کر چھ چرون شیر ائی بکو اوی شیر ہرا تو اجے نمو سرا مشہور کتا اجے کتے تاتن اجے دیوگان کت نو رنی تاتن میتن کت نو اجے کتے اجے تے گنا سینی کی آواز موش کی آواز جے
اچھے پیجما کنٹری اچھے ایکٹنگ کے کنٹری غریبانہ چھ چھ مدد کے اوا تی اس موس کے غریبانہ چھ مدد کو ما جن تک چھ کے پت سے لٹ موس ہوتا سے ڈی سی او ہوتا سے عمران خان ہوتا اوا ما اے اس کی آ رہے ہیں چھ پھکو چھ پھک ٹریننگ لٹ سی لٹ اچھا اما جن تک چھ کے بعد بولے تے کو ام ما جن تک چھ کو کنٹری دنیا رو کے چھ ما دشمنان تھی کے چھ ما دشمنان تھی اچھا یار اب بلٹ دکھتار گئے بلٹ نے چھ بیٹھو اچھا بلٹ کیا نام کی اجیو رہنی کے اردو دیوش کو بیٹھو رکو اچھا اجیو لو کرا تم او مت اجے کھت رکو اجے تے ہوا چے کی اجے غیر بر سمادت کے بہت غیر بر سمادت کو مارے تے بیکو اجیو ہایا بو کیا ہے لو کیا کسی مولی نو ہر کس بات سبا کی دیوالی والے سم ہیلپ کر لی شیل بھی دی ہیلپ بیلی خوشان ہیلپ بیلی زندگی زندگی اجو بس زندگی اجے مین تے تے تا زمین دیتا تے میلیون پھک قبول ہے دنیا اس پیدی کی کوشوی نسانیتا پیس کے لیے مانا نمان نسیتا سو کی مجھے دیتا کی تاکی دوان جین دیتا دیکھو کبھر دو کوشوی مکنے اوشتو دان تن مو اچھی موالی اس کو مجھے ہو کی بیاو ہے دنیا دان تیاز ملے کیا واموش موشو جاو لے دان سوریس مکو ہے غریبا چو نسانیت کو غشن پوشا کو روٹو تو بچان دنیا کیا کونک چھے صحیح کونکو اچھا لولاکان بوشیلی لو کسی کی اجے تن نانو لو پائی کی نانا مدرا دوبی کی کادی کی تا دیکھو گوری انہن تا دیکھو گو دکا کی تمہن چین پہنی تو اچھے گری تن سن اس مکر جن جل مکرے مطلب انسانیتو بو شیلی در کا اجو ایہاش ڈیفائن کین کی دنیا شیلی بھی دیہل بیلی اے زمین دی کوستے کیا نکو بکا ہے جکا ماں گاز زمینو اتی اس کو لی دیکھو اس پا مکا تاش کی چھتاو گیور جغان انجوائی کرور بو شیلی جگہ چینی بو شیلی رویا سنی اجو غن مختلف روئے سن ہر جگہ کی بات ہے کچھ نہ لے کے دم اجے سن اجے گاڑی بنی ہو نو بلکہ خود ہی جگہ کی بات ہے بوشیل در کا تھا انٹروڈیوس کوئی جگہ دیکھو اس پر اجے میں بوشیل نشاست تھا دم اس پر ویڈیو ساز سی اجے سے دو سی پورا جگہ ہے ویڈیو کیا کو سی وائرل کو سی اوتان پورا ٹیمو بوش کی اری تن کیمرہ میں بوش کی اری شیلی چترا ٹیمو بوش کی اری اجے بہت شکریہ ادا کو کہیں گے اس پر گانی تن شیلی کرشنلی چکر رہو